ہم حیدر آباد میں موجود ہیں, سوری بالاکوٹ میں, اور چپل کباب آپ کے سامنے چلے جا رہے ہیں. ناظرین, یہ تربیلا ڈیم جو ہے ہم دیکھ سکتے ہیں, دیکھا آپ نے میرے ناظرین کی بے عزتی کی تھی نا, آپ کا موبائل گر گیا. ناظرین, اس وقت ہم منال ریسٹورینٹ میں موجود ہیں, برگلا ہلس میں انہوں نے یہ ریسٹورینٹ سیٹ اپ کیا ہے. تھیم ریسٹورینٹس ہیں, پاکستانی ریسٹورینٹ ہے, اٹیلین ہے, فرینچ ہے, اور ایک دو